لاہوری آیا بھائی شاہرین آیا بھائی پیچھے خطب بھی آیا بھائی او ابابیل بھی آیا او ابدالی بھی آیا پھر خالد ٹینک بھی آیا پھر درار ٹینک بھی آیا پھر دنیا دی بہترین فوج بھی آئی اور نال بیکڑ بھی آ گئے جناب عمر کے وارث جناب عمر کے وارث صلاح الدین کے وارث ہم تو پکار جائیں گے لبیک یا اقصا صدقے اباری جائیں گے لبیک یا اقصا فلسطین فلسطین ہمارا فلسطین ہمیں جان و دل سے ہے پیارا فلسطین اقصا تیری توہین بھلا کیسے سہیں گے ہم اقصا تیری توہین بھلا کیسے سہیں گے ہم دشمن کو تیرے دشمن کو تیرے دھول چٹا کر رہے گے ہم آگئے میدان فلسطین کے وارث آگئے میدان فلسطین کے وارث لو آگئے میدان فلسطین کے وارث لو آگئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان کے سر کو تن سے جدا کر کے رکھ دیا برنس کے سر کو تن سے جدا کر کے رکھ دیا برنس کے سر کو تن سے جدا کر کے رکھ دیا برنس کے سر کو تن سے جدا کر کے رکھ دیا مشہور ہے جہاں میں مشہور ہے جہاں میں تلوار ایوبی آگئے میدان فلسطین کے وارث فلسطین کے وارث لو آگئے میدان فلسطین کے وارث لو آگئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان سبھی اشا وہ دور عمر تازہ کریں گے سبھی اشا شام بھی جہاد نہ واپس آنا ہے عراق بھی جہاد نہ لانا ہے اور یمن بھی واپس آنا ہے جہاد نہ اور بیت المقدس بھی جہاد نہ واپس آنا ہے اور بیت المقدس کدھ نہ لانا ہے اور بیت المقدس واپس کدھ نہ لانا ہے اور اسرائیل دی ٹھکائی کدھ نہ لانی اور بودی کدھ نہ برباد ہونا ہے اور دنیا تے اسلام کدھ نہ چھانا ہے وہ دور عمر تازہ کریں گے سبھی اشا آگئے میدان فلسطین کے وارث
فلسطين کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث جس قوم میں جہاد کا جذبہ نہیں ہوتا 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 اس قوم کے جہان میں اس قوم کے جہان میں عزت نہیں ہوتی آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان فلسطین ہے میری شان فلسطین ہے میرا ماں فلسطین ہے میری آن فلسطین آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم ان یہودیوں کو مٹائیں گے جنہوں نے سرزمین پر جنہوں نے ظلم گھڑایا آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان فلسطین ہے میری شان فلسطین ہے میرا فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث بدلا ضرور لیں گے یہ وعدہ ہے ہمارا بدلا ضرور لیں گے یہ وعدہ ہے ہمارا بمباری ہوئی کسی مذمت کی تھی اور کہن گئے ہوتے تو دہشت گرد پڑھ رہے سن یعنی جیڑا محمد عربی دے دین دا قرآن پڑھ دا قرآن پڑھ دا وہ دہشت گرد ہے انشاءاللہ امریکہ کو لے بدلہ لیا جائے گا انشاءاللہ اب تیرا بھی دور آنے کو ہے فقر غیور کہ کھا گئی روح فرنگی کو ہوا ہے سیم و زر انہ دا انشاءاللہ عملیہ میٹ ہونے سارا کچھ بدلہ ضرور لیں گے یہ وعدہ صفائے ہستی سے مٹا دیں گے آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان فلسطین ہے میری شان فلسطین ہے میرا فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث الجہاد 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 بکر عمر حیدر عثمان کے وارث آئیں گے فلسطین میں لبیک الجہاد اٹھا کے اپنے ہاتھ سب مل کے بولایا لبیک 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 الجہاد لبیک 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 الجہاد لبیک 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 الجہاد لبیک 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 الجہاد بکر عمر حیدر عثمان کے وارث آئیں گے فلسطین میں لبیک الجہاد یا رب ہمیں پیار نبی پاک کے صدقے یا رب ہمیں پیار نبی پاک کے صدقے ایک بار بس جہاد پہ ایک بار بس جہاد پہ جانا نصیب کر آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہم لو آ گئے
گئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان فلسطین ہے میری شان فلسطین ہے میرا ماں فلسطین ہے میری آن فلسطین آ گئے میدان فلسطین کے وارث آ گئے میدان فلسطین کے وارث لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث حضرت صلاح الدین ایوبی دے دور وچ وی باس اٹھی کہ اسلام تلوار سے پھیلا یا اخلاق سے پھیلا صلاح الدین ایوبی بڑا تاریخی جملہ کیا انہیں کہا اس باس میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ اسلام تلوار سے پھیلا یا اخلاق سے پھیلا تاریخی جملہ صلاح الدین ایوبی دا فرمان لگے لیکن یہ میرا ایمان ہے کہ اسلام کی حفاظت صرف تلوار سے ہو سکتی ہم کو بتایا رضوی قادم حسین نے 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 عزت سے جیو دنیا میں عزت سے جیو دنیا میں تلوار اٹھا کر فلسطین کے وارث آ گئے میدان فلسطین کے وارث لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث لو آ گئے میدان فلسطین کے وارث ہے میری جان فلسطین